الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر المنع والجنود ولا يكفيه الإعطاء والجود في كل موت منتقة سرى وكل مانع مذموم ما خلا هو المنان بالثواب النعم وأوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على حجة أصل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبو القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجاء وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. سورة توبة سورة برات سورة مخزية حافرة مضمدمة مقصقصة غرض جتنے اس سورة کے نام کل گنوائے گئے انہی خصوصیات کے ساتھ اس سورة کی تفسیر آپ سماعت فرما رہے ہیں. کل کی تمہیدی تقریر میں قرآن اور اس کے مفاہیم و مضامین کی تشریح و وضاحت کے طریقے پر گفتگو کی گئی اور یہ عرض کیا گیا کہ ہم اپنی عادتوں سے مجبور ہو کر الفاظ کے وہی معنی لیتے ہیں جو ہمارے حس و محسوس کی زد میں ہے. درا حال قرآن مجید کے وہ معانی وہ مدالیل وہ مفاہیم جو قلب پیغمبر پر بصورت وحی نازل ہوئے اور جس کو زبان پیغمبر نے بیان کی صورت میں ظاہر کیا وہ ایک صحیح صورت تفسیر ہے.
اس لیے کہ قرآن بھی من اللہ ہے، بیان بھی من اللہ ہے. وَعَلَّمَهُ الْبَيَانِ، صرف علم القرآن نہیں ہے، رحمان نے قرآن کی بھی تعلیم دی، بیان کا بھی علم دیا. بیان صرف اس مفہوم میں نہیں جو آپ اور ہم اپنے روزمرہ میں استعمال کرتے ہیں کہ ان کا بیان لیا گیا. آپ کا بیان کیا ہے؟ بیان وہ مدالیل و مفاہیم قرآن کی صورت وحی ربانی ہے جو زبان پیغمبر سے جاری ہو کر کسی ایک لفظ کو کسی ایک حقیقت سے اس طرح منسوب کر دے کہ لغت سے لفظ کو تھون کر سارا کے حوالے کر دے. اس وقت حد سے معنی ارادے سے نہیں رہیں گے. لغت نے حد سے معنی ارادے سے، اس وقت حج کے معنی کچھ اور ہیں، صلات کے معنی دعا سے ہیں، اس وقت صلات کے معنی کچھ اور ہیں، زکات کے معنی نمو کے ہیں، روح بدی کے ہیں، زکات کے معنی کچھ اور ہیں. تو شارع مقدس جب آپ ہی کی لغت سے الفاظ سے لے کر سر فرماتا ہے تو پھر قیام قیامت تک کسی کی مدد نہیں ہے کہ ان الفاظ کو لغت پر واپس کرے. کہ لغت کا مفہوم تو یہ ہے، ہوگا لغت کا مفہوم، لغت کا مفہوم ہوگا، مگر شارع مقدس نے جس طرح استعمال فرمایا ہے وہ بیان. تو اس طرح سے کل وضاحت کی گئی کہ ہم اپنے ان سعادت سے مجبور ہو کر لفظوں کے معنی کو اپنے حصوں محسوس سے ساتھ میں ڈھالنے سے عادی ہو چکے ہیں، درا حالے کے ان الفاظ کو اسی انہی معنی کے ساتھ آنا چاہیے جن معنی کو شرع مقدس نے ان لفظوں سے مخصوص و منسوب کر دیا ہے. یہ کل کی گفتگو تھی، آج کچھ اور آگے بڑھ جائیں گے. عجیب بات یہ ہے کہ حلال مشکلات مولا کائنات عزب اللہ نے قرآن مجید کی ایک عجیب تعریف کی ہے، وہ ذہن میں رکھیے. میں صرف یہ چاہتا ہوں ان تقریروں میں، ماہ مبارک رمضان کی، تو ہر تقریر میں میری دل کی تڑپ یہ ہے کہ کچھ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو، لیکن خصوصاً اس مبارک مہینے میں جبکہ ہم قرآن مجید کے متعلق گفتگو کر رہے ہیں، اور قرآن کیونکہ علم ہے، اس لیے اگر علم کی کسی حقیقت تک بھی پہنچ سکے تو ہمارے لیے محل فخر و مباحات. ارشاد فرماتے ہیں کہ ان القرآن یعنی رومی ظاہر ہو امیر باسی میں ہوں امیر. قرآن کا ظاہر دلچسپ ہے، یہ انیس کو دیکھیے، انیس نون یہ خاص انیس دلچسپ ہے، دل غبار، دل پسند، دل لبھانے والا ہے، دل کو مسرت بخشنے والا ہے،
دل کو جذب کرنے والا ہے, دل کو کھینچنے والا ہے. یہ انیق کے معنی ہے, ظاہر ہو انیق. جب پڑھتے جائیے تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی فصاحت, اس کے لفظوں کی نشو, اس کی روانی, اس کے قواسی اور اس کی آیتوں سے نشیب و فراز کی سوچی کیفیت انیق ہے. دل سے ظاہر باطن ہو انیق, اور اس کا باطن بڑی گہرائی لیے ہوئے ہے, بہت عمق ہے. باطن ہو انیق, بہت انیق. دیکھیے یہ لفظ میرے مولا ہی کو جوب دے گیا, اس لیے اس لفظ پر بحث شروع ہوئی ہے کہ کیا ہم قرآن کے عمق پر گفتگو کریں یا نہ کریں, کیا ہم قرآن کے اعماق پر, عمق کی جمع اعماق, اعماق پر اس کی گہرائیوں میں غور کریں یا نہ کریں, یا فقط ترجمہ کر کے گزر جائیں. تو ایک طبقے کا طبقہ پڑے لکھے انسانوں کا اس بات پہ زور دے رہا ہے کہ ہم کو گہرائی سے کیا کام ہے. سرسری مانا کو لو, سرسری آگے بڑھ جاؤ. تو انسان فرماتے میں نے مانا باطن ہوں امیر, اس کا باطن امیر ہے. اس لیے صاحب عقل کو, کہ جس عقل کے جتون پر اس کو بھروسہ ہے, وہ باطن عقل باطن قرآن تک پہنچنا چاہتی ہے. تو اس طرح سے ظاہر ہو امیر, باطن ہو امیر, لا تفنا عجائب ہو. اس کی تعجب سے چیزیں فنا ہوتی ہی نہیں. لا تفنا عجائبہ, اس کی تعجب خیز چیزیں فنا نہیں ہوں. فنا کے متعلق ایک لفظ سن لیجیے, میں جان رہا ہوں کہ ایک ایک لفظ کو سمجھانے میں مختصر سا وقت صرف ہو جاتا ہے, مگر اچھا ہے کہ الفاظ بھی تعلیم ہو جائے. فنا کس کو کہتے ہیں؟ فنا اس کو کہتے ہیں کہ حصول شے کے بعد, حصول شے کے بعد اس کی قدر جاتی رہے. ذرا سا قریب ہو جائیں لوگ. یعنی لذت ہے, لذت کی جب تک فکر ہے لذت ہے. لذت حاصل ہو گئی, اب آپ کے قبضے اقتدار میں ہے, اب بے قدری ہے. جہاں بے قدری ہے وہاں فنا ہے. ذات مانتے ہیں کہ اس کی عجیب باتیں سنا ہی نہیں ہوتی, اس لیے کہ آج ایک نئی بات سمجھ میں آئے تو اس بات پہ ناش نہ کرنا کہ ہم سمجھ گئے, کل ایک اور بات سمجھ میں آئے. کوئی مدس کسی منزل پر یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے حق ادا کر دیا. اگر ایسا ہوتا, اگر ایسا ہوتا تو جار اللہ زمخشری کے بعد کوئی تفسیر نہیں لکھی جاتی. اگر ایسا ہوتا امام فخر الدین رازی کے بعد کوئی تفسیر نہیں لکھی جاتی. اگر ایسا ہوتا خرطبی کے بعد پھر کوئی تفسیر نہیں آتی. اگر ایسا ہوتا تو سنتاوی کے بعد کوئی خود تفسیر نہیں لکھتا. اگر ایسا ہوتا تو رشید رضا مصری کی تفسیر المنار کے بعد کوئی پھر اور تفسیر نہیں لکھتا. نہیں, زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا ہے لا تفنا جائے گی, اس سے عجیب چیزیں فنا ہی نہیں. قرآن ظاہر ہو انیق,
له امير لا تفنى عجائبه ولا تنقضي غرائبه. غريب میں کسی وقت عرض کر چکا ہوں غریب کے متعلق کہ غریب سے معنی یہ ہے کہ جو سب سے فکر سے بلند ہو کر اجنبی ہو جائے. کسی مسافر کو غریب اسی لیے کہتے ہیں جو کسی مقام سے اجنبی ہو, جو سمجھ میں نہ آئے. غریب غریب لا تنقضی غرائبہ, کہ جس کی اجنبیت کبھی منقضی ہی نہ ہو. عجیب بات ہے, جس کی اجنبیت گھروں میں ہے, تلاوت میں ہے, صبح سے شام تک حافظے میں ہے, مسلسل پڑھتے جا رہے ہیں, مگر غرابت بیان ہو کہ غرابت اصلی, غرابت معانی ہو کہ غرابت مدالی. حیرانی کی حیرانی ہے کہ ایک آیت کہاں کہاں پر محیط ہوتی جا رہی ہے. ارشاد فرمایا لا تنقضی غرائبہ, اور آخری جملہ ولا تکتک الظلماء الا بہ. قرآن وہ ہے کہ کسی اندھیرے کو دور نہیں کیا جا سکتا بغیر قرآن کے. لا تکتف الظلمات الا بہ, ظلمتوں کو دور نہیں کیا جا سکتا بغیر قرآن. اندھیرے کو ہٹانا ہے تو قرآن کو لاؤ, قرآن کو لاؤ. اور جیسے جیسے اس کی اجنبیت, اس کی غرابت, اس کے مبالین و مفاہیم و اسالی فکر انسانی کو شادابی باتیں تر و تازگی باتیں, ویسے ویسے ظلمتیں اور اندھیرے دور ہوتے جاتے ہیں. شاپ میں ظاہر ہوا نہیں باقی نہیں امیر, لا تفنا عجائبہ ولا تنقضی غرائبہ ولا تکتف الظلمات الا بہ. اندھیروں کو دور نہیں کیا جا سکتا جب تک کہ قرآن ساتھ نہ ہو. تو اس قرآن کو لے کر جو وحی ربانی, اگر ہم سرسری گزر جائیں اور بلا غور و فکر کے آگے بڑھ جائیں تو یقیناً وہ ہماری عقلی ترقیوں کے لیے, ہماری روحی ترقی کے لیے, ہماری معنوی زندگی کے لیے وہ مفید نہیں ہوگا. اسی لیے یہ طریقہ اختیار کیا گیا کہ یسوع سے معصوم کی روشنی میں قرآن کو پڑھ. تو یہ وہ کتاب ہے کہ جس نے ایک طرف سے اس عظمت و بزرگی پر انسان کو فائز کر دیا کہ جہاں احسن تقویم کا ارشاد ہوا, بہترین اقوام دیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اتنی بزرگی دی کہ کرمنا بنی آدم, اتنی بزرگی دی کہ تر بحر کا اس کو حامل کیا, وفضلنا علی کثیر ممن خلقنا تبدیلا, اور بہت سی چیزوں پر ہم نے فضیلت دے دی. سخر لکم الشمس والقمر, تمہارے لیے شمس و قمر کو مسخر کر, اس کو اتنی عظمت دی, اتنی بزرگی عطا کی انسان کو کہ جگہ جگہ اس کے دل کو اپنی محبت کا مسکن بنایا, اس کی آنکھوں کو اپنی معرفت کا محل بنایا, اس کے صدر کو غلامی دو حقائق عالم کا مظہر بنایا.
اتنی بزرگی دے تو اسے معاف آئے کتنا اور وہ گرائی اس طرح سے یہ بزرگی پانے والا گرائی اس طرح سے کہ یا احسن تقویم میں تھا یا احسن فاصلین میں آئے بستی ہوئی پرسی یا جو بزرگی آتی کہ لقد کرمنا بنی آدم یا یہ پستی کہ اولائی کا کل انعام بل ہم اضل سبیلا یہ حیوان ہے حیوانوں سے بدتر ہے تجھے دیکھتے ہیں مگر اندھے ہیں تجھے سن رہے ہیں بہرے ہیں گونگے ہیں عقل سے کام نہیں لیتے یا وہ بلندی یا یہ پستی اور اس بلندیوں پستی ایک ہی منزل پر ایک وہ مقام آتا ہے جہاں پستی کی انتہا ہے پستی کی انتہا ہے اور یہ حکم ہے کہ خبردار اب یہ پستیاں اتنی مہلک ہوتی جا رہی ہیں کہ کہیں ان کا مرض متعدی ہو کر تم کو تباہ نہ کر دے کہیں یہ پستیاں اپنی ہلاکتوں میں تم کو لپیٹ نہ لیں اس لیے براءۃٌ من اللہ ورسولہ الی الذین عاہدتم من المشرکین یا وہ بلندی یا یہ نجاست انما المشرکون نجساً مشرک نجس ہے یہی انسان جو کلمہ پڑھ کے پاک ہو جائے عقیدہ بدل جائے تو نجس ہو جائے ظاہر میں پاک نہیں اثر ظاہر پر کہ جیسے انسان کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ کر کانپتا ہوا اٹھے اور دیر تک اس کے حالات قابو میں نہ رہے معلوم ہے کہ خواب اس نے دیکھا مگر باطن کا اثر جب ظاہر پر پڑتا ہے تو غضب انسان کو تباہ کر دیتا ہے خوشی انسان میں اتحاد پیدا کرتی ہے احتجاج پیدا کرتی ہے بالکل اسی طرح ایمان باطن میں رہے تو ظاہر محبت کے قابل ہے ظاہر الفت کے قابل ہے ظاہر موانست و مجانست کے قابل ہے اور اگر نہیں ٹھیک ہے تو نجاست ہے اس نے منہ ہاتھ بھی دھو رکھا ہے اس نے جسم کو بھی پاک رکھا ہے کپڑے بھی اچھے پہن رکھے ہیں مگر مشرک ہے اس لیے اب دور اور اس لیے دور کہ یہ وہ متعدی مرض ہے کہ اگر اس کو اجازت دی جائے تم سے ملنے جلنے کی تو تم میں بھی وہ جراثیم آ جائے جس سے تم اپنے صحت ایمانی کی حفاظت نہ کر سکو اس لیے پہلے ہم دوری کا اعلان کرتے ہیں ہم بری براتون ہم بری ہیں بری ہیں یعنی کل میں نے کیا امیونٹی ترجمہ غلط ہے بلکہ براتون صحیح معنی میں وڈرال پروٹیکشن یعنی حفاظت کو ہٹا لینا سہارے کو پھینک لینا سرپرستی
روک دینا. حفاظت محدود کر دی جائے اور قسم حفاظت کے باہر ڈرا کے اپنے آپ کو بچا لینا دور کر، ذمہ داریوں کو قبول نہ کرنا. ابراہیم انی بروم من ما تشرکون، تم جس سے شرک کر رہے ہو میں اس سے بری. کل کے دن یہ نہ کہنا ابراہیم ہماری قوم سے تھے، اب جگہ تبرہ میں کیا ہوتا ہے؟ تبرہ بہت کلامی نہیں ہے، جانی نہیں ہے، ابیوزنگ نہیں ہے، بلکہ اپنی ذمہ داریوں کو جان کر دامن کو بچانا. انی بری مما تعبدون، تم جس کی عبادت کرتے میں اس سے بری. انی بری مما تعملون، تم جو عمل کر رہے ہو میں اس سے بری. کل جیسا کہ آئے کر آتا اس تبر الذین تبعوا من الذین تبعوا وراء العذاب وتقطعت بهم الاسباب، سورہ بقرہ کے اس دن لیڈر چاہیں کہ فالوور سے دور ہو جائے، پیچھے آنے والوں سے دور ہو جائے، قائدین تبرہ کریں. اس لیے کہ ان کی ذمہ داری کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ کل کے روز اگر یہ قاعدہ ہے کہ تم نے ان کو بھی تباہ کیا تو اس دن کہنا چاہتے ہیں قیامت میں کہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے، خود پیچھے آئے. اور شیطان نے بھی یہی کہا سورہ ابراہیم تقریر کے دوران میں آپ سنیں گے. تو اب یہ منزل برات دوری کا چاہیں، اور وہ بھی کافی تھا کہ رسول بری ہے. جیسے ابراہیم نے کہا کہ میں بری، جیسے اور مقامات پہ اور انبیاء نے کہا کہ تمہاری شرک کی عادتوں سے اور تمہاری غلط بندگیوں سے ہم بری ہیں. نہیں، رسول نہیں کہتا ہے یہاں، بلکہ کمال قرب کی منزل پر رسول سے بری ہونے کو ذات واجد نے اپنی ذات سے بھی منسوخ کیا اور کہا میں بھی بری. جہاں خدا بری ہو جائے، جہاں خدا اپنی سرپرستی کو ہٹا لے، جہاں خدا سائے رحمت کو ہٹا لے، جہاں خدا پروٹیکشن دینے سے انکار کرے، کیا اثر ہوگا؟ براتم من اللہ و رسول، اللہ اور کا رسول بری ہے. بری مدنی سورہ سن 9 ہجری کا اور سورہ مخزیہ، اس کا نام ہے سورہ کا، نیم ہے یہ ہے مخزیہ، رسوا کرنے والا سورہ. فرید ابن جبیر بیان کرتے ہیں کہ جیسی جیسی آیتیں اترتی تھی ہم سب اصحاب ایک دوسرے کی صورت دیکھتے تھے کہ آ کر یہ سورہ کسی کو چھوڑے گا بھی. رسوا کرنے والا حافرا، گڑھے کھودنے والا مسیرا، ہل چلانے والا. اپنے بعد 9 ہجری میں سورہ آ رہا ہے، 8 ہجری میں فتح مکہ، جہاں تلواروں کی طاقتوں کا مظاہرہ تھا، وہاں تو حکم نہیں دیا کہ مجھ سے کہیں اپنا ہے تلاش کے لیے.
اور وہ سن گزر گیا اور نئی حضری میں ایک مرتبہ خود نہیں گئے اب یہاں سے تفصیل کے مختلف مقامات کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جار اللہ ہے زمخشری صاحب کچا اور یہ تفسیر رشید رضائے مصری اور سنتاوی کی المنار اور تفسیر سنتاوی انہوں نے رشید رضائے مصری اور سنتاوی کی المنار اور تفسیر سنتاوی انہوں نے عجیب حقیقتوں کو ظاہر کیا اس آیت کی تفسیر. بہرحال جتنے مفسر تھے سب کو یہ تو کہنا پڑا کہ آیتوں کو بھیجا جانے والا ذوالحلیفہ تک پہنچ گیا. ذوالحلیفہ وہ مقام جہاں مدینے سے جانے والے حاجی احرام باندھے واپس نہ پایا تھا قابلہ کہ آدمی دوڑا آؤ اور آئے تھے تم نہ پہنچاؤ آئے تھے ان کو دے. اب تفسیر میں علامہ ہلی کا جواب دیتے ہوئے فضل ابن روز بہار نے ابطال الباطل میں ایک عجیب حرکت کی اور اس نے یہ کہا کہ نہیں بھیجا اور آیت لے لی گئی ہے تو حق ہے رسول کا ایسا ہی کرنا چاہیے, اس واسطے کرنا چاہیے تھا کہ فضل ابن روز بہار ہے ایسا کرنا اس واسطے چاہیے تھا کہ مشرکین سے وعدہ رسول نے کیا تھا اور وعدہ کو توڑنا بھی رسول کا کام ہے. یہ رسول کی قوم کا کوئی آدمی ہو اور ہند قوم ہی تو فضل ابن روز بہار نے اپنے اعتراض میں جیسے ہی یہ کہا کہ قوم کا آدمی چاہیے تو شہید صالح نے احقاق الحق میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ اس سے تو ثابت کر دیا کہ جانے والا قوم میں سے بھی نہیں ہے. قوم میں سے کوئی تھا انہوں نے دیکھیے خرابت داروں کا لفظ استعمال نہیں کیا بکر نبی کا اور ہند قوم میں ہی یا اس کی قوم میں سے کوئی جائے تو قاضی نور اللہ ایسی اس پر گرفت کی اور کہا کہ تم نے اب تو بتلا دیا کہ قوم کیا ہے. دیکھیے تقریر سورہ برات سے نہت میں پائے ورنہ اس وقت بھی تو چاہتا تھا کہ قرآن مجید میں لفظ قوم کہاں کہاں آیا اور کس کس سے لیا آیا یعنی یہی وہ منزل ہے جہاں لوگوں نے کہا تھا ایک جب قرآن ان غیر حاضر اور بدل ہوں کافر کہہ رہے ہیں قرآن دوسرا لاؤ یا بدل ڈالو. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک قوم ہے جو اس کی مدد کر رہی ہے تو ایسے موقع پر اگر اس کی قوم میں سے کوئی جائے تو اگر ایک پوری قوم کی نمائندگی کر سکتا ہے بیٹا تو اس کا باپ ابو طالب
تصير قوم بلا ابو طالب بھی ایک قوم ہے ابو طالب کا بیٹا بھی ایک قوم ہے اب ایسی منزل پر علی بات یہ ہے کہ تفاہم شروع ایک اور مفسر نے کہا یہ صحیح ہے یہ صحیح ہے کہ آیتوں کو واپس لے لی مگر امارت قافلے کی وہو رہی اور کہا کہ وہ امیر قافلہ رہے مگر آیتوں کو لفظ ایسے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بولے کہ میں بھی ساتھ ساتھ تھا اور میں بھی پکارتا جا رہا تھا کہ اللہ بری ہے رسول بری ہے مشرکین یہ بھی تفسیر ہے یہ بھی تفسیر ظاہر ہے کہ اگر یہ تفسیر ہم لے لیتے ہیں تو سب اتنے روز بہان کا وہ تصور غلط ہو جاتا ہے کہ قوم میں سے ہو یہ بہت دوسی ہے یہ قوم دوس کا ہے دال واسی تو ان کو قوم سے کیا چاہیے بہرحال آیتیں لے کر کوئی بڑا ابھی ہم نے سورہ کو صحیح معنی میں شروع نہیں کیا ہے صرف تنظیم کا بحث ہو رہی ہے کہ اس کا نزول کس طرح سے ہوا اور کس طرح سے یہ حق ادا کیا گیا آج موقع پر صادق بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ واقعہ ایران جنہوں نے ایران کہا انہوں نے کہا یہ ہماری اہم ترین تفسیر ہے میری سکل ہے اس نے حوالہ دیا کہ سعد بن وقاص نے کہا سعد بن ابی وقاص نے کہ چار باتیں علی کی ایسی ہیں کہ اس میں سے اگر ایک بھی مجھے وہ بات میسر ہوتی تو مجھے ہزار کوئی ایسے ناقے دیتا جس کے بال سرخ ہو اور جس طرح سے وہ اپنی دولت پر ناز کرتا اسی طرح سے میں بھی ناز کرتا اگر ان چار باتوں میں سے ایک بات بھی مجھے میسر آ تاکہ ایران وہ چار باتیں تو پہلے رسول نے دیکھی دی رسول نے دیکھی دی دوسرے قبر میں علم دیا قبر میں علم تیسرے مدینہ میں آیت نازل ہوئی سورہ مجادلہ میں یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدیکم بالنجوا اگر رسول سے کچھ آہستہ آہستہ باتیں کرنی ہو اگر رسول سے سرگوشی مقصود ہو تو جب تک صدقہ نہ دو رسول سے آہستہ بات نہ کرنا تو سب چپ ہو گئے اور علی صدقہ پہ صدقہ دے رہے تھے باتیں کرتے جا رہے تھے یہ تیسری منزل پہلے دیکھی تھی خیبر میں علم دیا آیت پر فقط علی نے عمل کیا اور چوتھے سورہ برات نازل ہوا
تو بلا کے آئے تو نہیں اور یہ کہتے دیا کہ اس کو ادا نہیں کر سکتا کوئی یا ماں یا تو لا ہوتی انت الا انت او رجل جنس یا تم جا یا تم لے سے کوئی جا تو ہم نے سعد بن ابی وقاص کو بڑی فکر تھی کہ چار فضیلتیں جگہ جمع ہو گئے آپ نے دیکھا بیٹی جو اور اس کے بعد علم بھی دیا داماد نے صدقہ دے کے سرگوشی کی اور نورت کی مندر پر پائز کر کے سورہ برات کی آیت یہ سورہ برات ابھی سورہ ہے لا حضور ہے اور سعید ابن زبیر کا کہنا بالکل صحیح ہے کہ اس سورہ نے کھود کھود کے پورے ماضی کو نکال دیا اب اس سورہ کو دیکھ دیا لا حضور اور ضرور سورہ ہے تو سورہ برات سے شروع ہو اور اس منزل تک پہنچے اس اخرج الذین کفروا چالیس مہینے انہما فی النار دیکھتے جائیں گے کہ کہاں کہاں سے یہ سورہ کن کن واقعات کو یاد دلاتا ہے بارہ آدمی رسول کے قتل کے برتے ہو گئے ڈگری پہنچی ہمارے یاسر اور حضرت یمانی نے صورتیں دیکھ لی رسول سے کہا قتل کر دے تو خدا سے لے رہی آنے والی تاریخ لکھے بھی نہیں تو جب ان کو موقع ملا تو اپنے اصحاب کو قتل کرنے لگے اسی سورے میں اسی سورے تو اب جہاں آپ ایسی بہت سی باتیں دیکھیں وہاں ایک بات کیونکہ یہاں تک ہم پہنچ گئے تھے آئے نجوا تک سورہ مجادلہ سورہ مجادلہ قرآن مجید کا 58واں سورہ ہے 57 حدیث یعنی مسبحات قرآن اور 58واں سورہ مجادلہ یہ مجادلے کی آیت ہے کہ جب تم رسول سے سرگوشی کرو تو صدقہ دے صدقہ دے آیت آئی اور ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ بس ایک دن ایک دن میں نے اس سے 10 درہم بنائے اور ایک درہم صدقہ دیا میں نے گفتگو دوسرا درہم صدقہ دیا میں نے گفتگو اور اس کو سب جانے تھا پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ بڑے بڑے دولت مندی کا دعویٰ ہے وہ ساری کو ساری دولت رسول کو لٹا دی ساری دولت قربان کر دی ارے صدقے کی مندی لائی تو وہ درہم دریا پیچھے ہٹ گئے اب تو اندازہ ہوا کہ پوری دولت سے نہیں اسی لیے یہی سورہ ہے بابا جب جلال آیا اس سورہ کو تو کہا ما نقمو الا نغناہم اللہ ورسولہ یہ جو غرور آ گیا ہے یہ جو عطا ہے
یہ جو رسول سے بدلہ لینا چاہتے ہو، یہ جو رسول سے انتقام لینا چاہتے ہو، اسی بات پر نا کہ اللہ اور اس کے رسول نے دولت مند بنا دیا. یہی سورۃ توبہ اللہ اور رسول، یہ جو غصے میں بھرے بیٹھے ہو اسی بات ہے کہ دولت کہاں سے ملی، مال غنیمت، یہ لڑائیاں، یہ ہنگامے کہ پتہ کوئی کرتا جائے دولت کہیں جمع ہوتی ہے. یہ بہت کام کی بات، اگر آئے ندوا کی تفسیر ہے تو کہیں اور کسی مفسر کے پاس یہی لگ آیت منسوخ ہو گئی، اس لیے تو زحمتیں کی آیت منسوخ ہو گئی. زحمت اللہ فرماتے ہیں مجھے ناز ہے کہ اس آیت پر نہ مجھ سے پہلے کسی نے عمل کیا نہ میرے پاس. واپس ہو رہے اور ایسے میں ایسا معلوم ہوا کہ رسول کا ناکہ بھڑک گیا، راستے سے ہٹ گیا، اس نے روک بدل اور پیغمبر نے پکار کے کہا کہ سامنے کچھ ناکے کھڑے ہوئے ہیں، ان کو مارو، ان کے منہ پہ مارو، ان کے سروں پہ. ویسا بیان کرتے میں آگے بڑھا اور عمار کہتے میں بھولوں گا آدمیوں کی زندگی کو، کہ پر آدمی جو طے کر کے آئے تھے کہ قتل کر دیں گے، اس کے بعد ہم پھر آئے برات، یعنی مکہ کی زندگی نہیں ہے، مدینے کی زندگی ہے جب سے سب کچھ نہیں چکا ہے کہ اب تو رسول کو ختم کرو، اب تو رسول کو ختم. تو بارہ تھے جو اس کام کے لیے آئے اور اسی بارسی کو معلوم کیا نہیں کیا. جابر بن عبداللہ انصاری بیان کرتے ہیں جمعہ کی نماز تھی اور تجارت کا قافلہ آیا اور ایک متو وہی آئی ادھر رہو تجارت اور یہ بنی بجنے لیا تو ترقی کا قائم ہے. جب تجارت کے باجے بجیں گے، قافلے والے آ کے باجے بجائیں گے تو تجھے اکیلا چھوڑ کے چلے جائیں گے. جابر کہتے ہیں پوری سفے گائے بارہ رہ گئے. بارہ اور جابر کہتے مجھے نام یاد ہو، مجھے نام یاد ہو، تو ایک بات ذرا سی ذہن میں رہو. یہ کہ جابر کے اس قول کے بعد کہ جس کو شاہ عبدالعزیز نے لکھا، جس کو حضرت شیخ الاسلام مولانا اشرف علی خانی نے لکھا اپنی تفسیر میں، اردو تفسیروں میں، کہ سن بارہ آدمی میں سے دو جملہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ باد رسول کسی نے اگر ناز کیا ہے کہ ان بارہ میں ہم تھے، یہ تو بڑی منزل تھی نا. دیکھیے اگر کسی نے کہا کہ وہ جو رک گئے اس نے ہم تھے، ہم جا
جادو موجود تھا تو کسی مزہ نہیں تھی. جابر ابن عبداللہ انصاری واقع کربلا سے بعد ان جنگ آ لیا ہے. جابر تھے یہ کوئی یوں نہ کہہ سکا کہ ہم تھے. آپ نے کہا نماز میں سحر جانا جب تک تجارت کا قافلہ ہے یہ ایک منزل امتحان. صدقہ دے کے رسول سے بات کرنا ایک منزل امتحان. تو ایسے ایسے جب امتحان لے لیے تو پھر حضرت کو اس کا یقین تھا کہ اگر کل کے دن برات کی آیتیں پہنچاتے ہوئے مشرقین پلٹ کے کہیں کس سے کہتا ہے مادی بھول گیا ایک اشارہ تھا ذہن میں رہے نہیں فقط یہ نہیں یہ بھی اہتمام کیا کہ کوئی مشرک کسی بھی مجال ہو اس اذان کے دینے والے مؤذن پر یہ سوال بھی کرے کہ آپ تو مشرقین کا طلاق سے روک رہے ہیں خیر آپ کا کوئی زمانہ شرک میں نہیں گزرا خیر لیکن اگر ان کے اجداد میں بھی کوئی مشرک ہوگا تمہارے باپ تو مشرک تھے. دیکھا آپ نے مشرقین کو بھی اندازہ تھا کہ ابو طالب مشرک نہیں تھے. یعنی یہ اس دور کے مشرقین کی نیتی ہے. قوت کی طاقت کی ضرورت تھی تو اب کوئی نہ آئے. احد ختم اب احد سے کل گفتگو ہوگی. آج بہرحال آپ نے اپنی حسن سماعت سے بہت سے مسائل کو طے کر لیا. یہ منزل بہت غور کے قابل ہے کہ وہی ہر کس و ناقص سے نہیں آتی. لاکھوں میں کروڑوں میں عوالم میں کسی ایک کو چن لیتا اور جب اس سے وحی آئی تو اب منزل ہے تبلیغ کی, اب منزل ہے بلوغ کی, اب منزل ہے بیان و فریاد. تو وہی کا ہم وزن ہے مسئلہ کہ اب کون پہنچائے. تو تم جو وہی بھیجے اور منتخب کر کے کہا کہ اب یہ وہی اس کے حوالے کی جائے. ہر کس و ناقص کو نہیں دیتے, ہر کس و ناقص کو نہیں دیتے. تو واجب میں ابھی وقاص کو زندگی بھر اس بات کا خیال رہ گیا کہ یہ چار باتیں ایک میں جمع ہوں کہ صدقہ بول دیا باتوں الم ولیا فیضا رسول نے دیکھی اور پھر براتی آئے اور یہاں جانا تھا تو پتا چلا کہ اگر کوئی رسول کو بے تو قوم میں شامل نہیں ہے.